میں کہہ رہا ہوں دوبارہ غلطی ہو جائے ڈرنا نہیں, پھر آ جانا میں پھر معاف کر دوں, پھر غلطی ہو جائے پھر توبہ کرنا پھر آ جانا میں پھر معاف کر دوں گا. میرے رب کی قسم جو سن رہا ہے, پہلی توبہ جس خوشی سے قبول کرتا ہے نا, اسی خوشی سے ہزارویں توبہ بھی قبول.